मुल्क के सबसे बड़े और सबसे पसमानदा सूबे बलूचिस्तान में लूट सेल का खेल जारी है। सिविल मुलाजमीन हो या फिर अस्करी, सबने करप्शन की गंगा में हाथ धोए, कौन रोकेगा। रेंजर्स भी आफ्ताब अहमद की जेर हिरासत हलाकत की अदालती तहकीकात को तैयार, मगर कराची ऑपरेशन के कप्तान की मायनी खेज खामोशी बरकरार है। वजीर आला सिंध क्या चाहते हैं कुछ पता नहीं। हुकूमत मुश्किल वक्त में साथ देने वाली पार्लियामेंट को एतमाद में लेने के लिए तैयार नहीं। वजीर आजम ने कौम से खिताब कर लिया। अवामी राब्ता मुहिम चला रहे हैं, तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह कर रहे हैं, मगर पार्लियामेंट को अभी तक एतमाद में नहीं ले रहे। तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद और लाहौर में तो जलसे कर लिए। पिशावर में जलसा बेनज़मी का शिकार, जहां अपनी हुकूमत थी वहीं मामलात हाथ से निकल गए। पीटीआई अपने ही सुनामी के थपेड़ों में है। इमरान खान की तलकीन बेकार गई। पिशावर जलसा खवातीन के बगैर ही हुआ। पीटीआई को ये दिन भी देखना था। खवातीन की शिरकत के बगैर मुआशरा और जमहूरियत दोनों आगे नहीं बढ़ सकते। सियासी जमातों और सियासी कारकुनों को ये सोचना होगा। और 1 घंटे बाद पनामा लीक्स की अगली किस्त सामने आ जाएगी। 300 से जायद पर्दा नशी बेनकाब होंगे। ये सब सामने लाएंगे 11 बजे की खुसूसी नशरियात में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। आज का प्रोग्राम तवील दौरानिया का प्रोग्राम है और रात 11 बजे भी हम आपके साथ होंगे। 11 से 12 भी आपके साथ होंगे, जिसमें बात होगी पनामा लीक्स की नई आने वाली तफसीलात की, जो 11 बजे हम आपके सामने रखेंगे। 300 से जायद पाकिस्तानियों की 400 से जायद कंपनियों के नाम से पर्दा उठेगा। और 11 बजे के इस खुसूसी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे द न्यूज़ के रिपोर्टर उमर चीमा। इसके अलावा हमें दूसरे तज्जियाकार भी ज्वाइन करेंगे। उमर चीमा से पूछेंगे कि अब नया क्या है, क्योंकि उमर चीमा वो वाहिद पाकिस्तानी है जिन्होंने ICIJ के साथ इन लीक्स पर काम किया है। हम उमर चीमा से पूछेंगे कि पनामा लीक्स के डेटा के बारे में, नामों के बारे में, और ये भी जानेंगे क्या दस्तावेजात हैं जो इस बार सामने आई हैं। और उससे पहले जो मामूल की खबरें हैं उन पर बात करते हैं। सबसे पहले बात हो जाए एक अहम मामले की। पिछले हफ्ते आपने देखा कि किस तरीके से नोट गिने जा रहे हैं। एक सेक्रेटरी के घर से बरामद किए गए नोट गिने जा रहे हैं। गिनने वाले थक गए, नोट खत्म होने का नाम नहीं ले रहे थे। प्रोग्राम में आज आपको बताएंगे बलूचिस्तान में जारी इस लूट सेल का खेल जो मुसलसल जारी है। रकबे के लिहाज से मुल्क का सबसे बड़ा लेकिन सबसे पसमानदा सूबा है। करप्शन की गंगा में सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स और अस्करी अफसरान सब हाथ धो रहे हैं। और आज नैब ने बलूचिस्तान के पब्लिक सर्विस कमीशन के साबिक चेयरमैन अशरफ मक्सी को इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल समेत बदउनवानी के इल्जामात के तहत गिरफ्तार कर लिया। 3 रोज पहले ही बदउनवानी के इल्जाम में ही बलूचिस्तान के सेक्रेटरी खजाना मुश्ताक रईसानी के घर से नैब ने 65 करोड़ से जायद की मुल्की और गैर मुल्की करेंसी और 1.25 करोड़ से जायद मालियत का सोना बरामद करके उन्हें गिरफ्तार किया था। मगर ये बलूचिस्तान में जारी करप्शन की कोई पहली दास्तान नहीं, वाहिद दास्तान नहीं और शायद आखिरी दास्तान भी नहीं, बल्कि यकीनी तौर पर आखिरी दास्तान नहीं, क्योंकि इस वाक़े से कुछ रोज कबल ही फौज में करप्शन का जो केस सामने आया था उसका ताल्लुक भी बलूचिस्तान में FC में तैनात अफसरान से जुड़ा था, जिसमें लेफ्टिनेंट जनरल, मेजर जनरल और ब्रिगेडियर लेवल के सीनियर अफसरान भी शामिल थे, जिन्हें जबरी रिटायर किया गया था। जबकि गुज़िश्ता रोज रोजनामा डॉन की खबर के मुताबिक बलूचिस्तान के जिला कोलू में 500 घोस्ट लेवीज मुलाजमीन की मौजूदगी का इंकिशाफ हुआ, जिन्हें तनख्वाहों की मद में माहाना लाखों रुपए अदा किए जा रहे हैं। और उसकी रिपोर्ट सूबाई वजारत दाखिला को भेजी जा चुकी है। मगर करप्शन की कहानी यहीं तक महदूद नहीं। हम आपको बता रहे हैं कि नैब बलूचिस्तान में गुज़िश्ता 7 सालों के दौरान होने वाली 315 अरब रुपए, जी हाँ 315 अरब रुपए, यानी कि तकरीबन $3 अरब करप्शन के 150 केसेस की तहकीकात कर रहा है, जिनमें से चंद केसेस में रकम का तयन होना भी अभी बाकी है कि कितनी रकम है। 315 अरब रुपए का महज अंदाजा है। करप्शन केसेस में 13 सूबाई वुज़रा समेत साबिक वजीर आला और सूबे के छोटे बड़े अफसरान के नाम शामिल हैं। सबसे अहम नाम साबिक वजीर आला नवाब असलम रईसानी का है, जिनके खिलाफ नैब में करप्शन की 3 मुख्तलिफ इंक्वायरियां हो रही हैं।
जिनमें से एक इंक्वायरी कौमी खजाने को 10 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाने की है। इसके अलावा कंटोनमेंट बोर्ड कोयटा के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर फारूक चौधरी के खिलाफ भी नैब तहकीकात कर रहा है। फारूक चौधरी पर इल्जाम है कि उन्होंने दीगर अफराद से मिलकर 40 करोड़ 24 लाख रुपए की करप्शन की। डायरेक्टर स्कूल बलोचिस्तान निजामुद्दीन मैंगल और इरफान खान के खिलाफ 2014 के दौरान 1 करोड़ रुपए की करप्शन की तहकीकात हो रही है। साबिक डिप्टी कमिश्नर और लैंड रेवेन्यू शमशाद हुसैन के खिलाफ 2014 और 15 में 2 करोड़ 17 लाख रुपए की करप्शन के इल्जामात की तहकीकात हो रही है। साबिक असिस्टेंट कमिश्नर कस्टम्स कोयटा जावेद मिर्जा के खिलाफ 2 करोड़ रुपए की करप्शन की तहकीकात हो रही है और ये वो अमाउंट है जिसका बाकायदा तौर पर अंदाजा नैब लगा चुका। 315 अरब रुपए की करप्शन में कौन कौन इन्वॉल्व है, किसने कितने कितने करोड़ और कितने कितने अरब की करप्शन की, इसका अंदाजा लगना अभी बाकी है। 2014 से 2015 के दौरान साबिक डीजी माइंस एंड मिनरल्स बशीर मस्तोई के खिलाफ 2014 के दौरान 1 करोड़ 12 लाख रुपए, जबकि इंचार्ज यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन कोयटा असदुल्ला शाह और फजल शाहवानी के खिलाफ 1 करोड़ 25 लाख रुपए करप्शन के चार्जेस की तहकीकात हो रही है। हैरानकुन बात इस रिपोर्ट में यह है कि नैब की फहरिस्त में बड़े नामों की बजाय छोटे नाम भी शामिल हैं जिन्होंने करप्शन की और करते रहे और कुछ डिविजनल अकाउंटेंट्स हैं। मोहम्मद हनीफ 2014 और 15 के दौरान उन पर 12 करोड़ 53 लाख रुपए की करप्शन का इल्जाम है। महज एक डिविजनल अकाउंटेंट इतनी बड़ी करप्शन का इल्जाम की तहकीकात उसके खिलाफ हो रही है। जबकि इसी दौर में बलूचिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी के स्केल 9 ग्रेड के मुलाजिम के खिलाफ 3 करोड़ 25 लाख रुपए करप्शन की तहकीकात भी हो रही है। छोटे मुलाजमीन हो या बड़े, किस तरीके से करप्शन की गंगा में सब हाथ धोते रहे, ये चंद केसेस हैं जो आपके सामने रखे गए हैं। इससे मुतालिक मजीद तफसीलात जाहिद गिशकोरी से मालूम करते हैं। जाहिद, बहुत शुक्रिया। मजीद जरा बताइएगा, ये आपने ज़ाहिर इस रिपोर्ट पर काम भी किया है, क्या इंफॉर्मेशन आपने निकाली है इस हवाले से, क्या तहकीकात कर रहा है नैब? शाहजेब, आज नैब हुकाम ने हमें बताया है कि 2 इम्पॉर्टेंट केसेस में उनको अहम पेशरफ्त मिली है। उसमें सबसे अहम केस साबिक वज़ीर आला असलम रईसानी का है। उसके फ्रंट मैन इमरान गिचकी के वेयर अबाउट्स के बारे में नैब का यह दावा है कि उन्होंने पता लगा लिया है। नैब उसको पकड़ने के लिए 2 साल से कोशिश कर रहा था और ये वो असलम रईसानी के फ्रंट मैन हैं जिनके बारे में ये कहा जाता है कि असलम रईसानी 2 इंक्वायरी फेस कर रहे हैं। एक इंक्वायरी में 11 करोड़ रुपए का उनके खिलाफ करप्शन के इल्जामात हैं और दूसरा इसके अलावा 412 अहम पोस्टों पर उस वक्त के वजीर आला ने भर्तियां की थी, जो कि ये कहा जा रहा है कि वो गैर कानूनियां की भर्तियां थी और ये वो फ्रंट मैन थे। जब अगर ये नैब को आने वाले चंद दिनों में हाथ आ जाता है तो ये उनके खिलाफ एक पेट केस बन जाएगा और ये उनका दावा है कि ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है। दूसरा केस एक साबिक वजीर खुराक का है, जिसके बारे में हमारे ज़राए बताते हैं कि असफंजार काकड़ हैं, उनका आज नैब ने अरेस्ट वारंट हासिल किए हैं और वो उनके मुख्तलिफ मकामात पर जहां पर उनको मुखबरी मिल रही है रेड कर रहे हैं उसको पकड़ने के लिए। उसके खिलाफ भी 12 करोड़ रुपए के कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने के इल्जामात हैं। उसके बारे में ये कहा जाता है कि उसने गंदम के हवाले से कुछ खुद बुद किया था। इसके अलावा और नैब हुकाम का ये दावा है कि 13 साबिक सूबाई वजीर जिनके खिलाफ इंक्वायरी चल रही थी उनमें काफी डेवलपमेंट हुई है और आने वाले चंद दिनों में ये गालिब अमकान है कि उनमें से किसी न किसी की गिरफ्तारी सामने चांसेस हैं। मतलब ये बताइएगा, एक तो बड़े अफसोस की बात है, एक सबसे पसमानदा सूबा है, जिस सूबे पर सबसे अच्छा काम होना चाहिए था, सबसे ज्यादा कमिटमेंट के साथ काम होना चाहिए था, उसी में पिछले दिनों अस्करी अफसरान की, लेफ्टिनेंट जनरल तक के अफसरान की करप्शन के किस्से सामने आए, फिर अब ये हुकूमती और 13 वज़रा का आप नाम ले रहे हैं। ये बड़े अफसोस की बात है। किस दौर की हैं जो नैब ने तहकीकात की हैं? इस हुकूमत को आए भी तकरीबन 3 साल हो गए, किस किस दौर की ज्यादा करप्शन के किस्से सामने आ रहे हैं इस रिपोर्ट में? शाहजेब, जिस तरह आपने बताया 150 केसेस हैं, उसमें 120 केसेस पिछली हुकूमत में फाइल किए गए थे जो कि असलम रईसानी की हुकूमत थी और 30 केसेस के हवाले से हमें ये बताया जाता है कि इसी हुकूमत में और 30 के 30 सारे केसेस मालिक बलोच साहब जिस वक्त वजीर आला बलोचिस्तान थे उसी के दौर में फाइल किए गए थे। और ये इसके अलावा नैब हुकाम का यह दावा है कि 8 ऐसे MP हैं जो सिटिंग MP हैं, उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन
کافی اگلے سٹیجز تک پہنچی ہیں جو کہ اسی حکومت میں موجودہ حکومت جو کہ بلوچستان کی ہے ان کے ہی ممبر ہیں. تو یہ کل ملا کے اگر دیکھا جائے تو سارے میجورٹی جو کیسز ہیں وہ پچھلی حکومت کے ہیں. اس حکومت میں 30 کیسز فائل ہوئے اور جو سب سے اہم کیس جو کہ پچھلے ہفتے کی ڈیولپمنٹ ہے مشتاق رئیسانی کا ہے جس کے خلاف یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ تقریباً 65 کروڑ روپے کے گھر سے ملی ہے. بہت شکریہ زاہد گشکوری اس حوالے سے ہمیں تفصیلات دے رہے تھے. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ کرپشن نہ صرف پکڑی جائے پیسہ بھی ریکور ہو بلوچستان پہ. اگر وہیں کے سیاستدان اور وہیں کے جو سیکرٹریز اور بیوروکریسی ہے اگر وہی کمٹمنٹ کا مظاہرہ نہیں کرے گی, کرپشن اس طرح کرے گی کہ کروڑوں روپے گھر سے برآمد ہوں, تو صوبہ جس کا پہلے ہی برا حال ہے, جس میں پہلے ہی پسماندگی ہے, وہ آگے کیسے بڑھے گا؟ ویسے ہی کرپشن پر جتنا افسوس کیا جائے کم ہے. اور بلوچستان جیسا صوبہ اس میں بھی اگر وہیں کے سیاستدان وہیں کی اگر بیوروکریسی کمٹمنٹ کے ساتھ نہ کام کر رہی ہو, 315 ارب روپے کے کرپشن کے الزامات لگے اور نیب تحقیقات کر رہے ہو, تو صوبے کا جو حال ہے وہی ہوگا. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں متحدہ قومی موومنٹ کے کارکن آفتاب احمد کی رینجرز کی حراست میں ہلاکت کی. پورا ملک بول رہا ہے مگر جسے بولنا ہے وہ خاموش ہے. سب ایکشن میں ہے مگر جسے ایکشن لینا ہے وہ کچھ نہیں کر رہا. خود رینجرز بھی واقعے کی عدالتی تحقیقات کی خواہش مند ہے مگر سندھ حکومت خاموش ہے. دی نیوز کے ایڈیٹر انویسٹیگیشن انصار عباسی کی خبر کے مطابق رینجرز حکام بھی آفتاب احمد کی زیر حراست موت کی جوڈیشل انکوائری کو تیار ہیں. یہ آج دی نیوز میں سٹوری آئی اور نہ صرف تیار ہیں بلکہ وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ کو بھی بتا چکے ہیں اس سٹوری کے مطابق, اور یہ بھی یقین دلا چکے ہیں کہ جو بھی ذمہ دار ہوگا اسے سزا دی جائے گی تاکہ کراچی آپریشن کی ساکھ متاثر نہ ہو. 7 دن بیت گئے. آرمی چیف جنرل راحیل شریف کے بعد جمعہ 6 مئی کو وزیر اعظم نواز شریف نے بھی آفتاب احمد کی دوران حراست موت کا نوٹس لیا اور وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار کو جوڈیشل انکوائری کے لیے رابطوں کی ہدایت بھی کر دی. اس سے پہلے چودھری نثار بھی سما ٹی وی کے پروگرام میں ندیم ملک صاحب سے بات کرتے ہوئے اس واقعے کی تحقیقات کی ذمہ داری سندھ حکومت پر ڈال چکے ہیں اور ساتھ ہی اس کی جوڈیشل انکوائری کی خواہش کا اظہار بھی کر چکے ہیں. اس پہ صوبائی حکومت انکوائری آرڈر کر سکتی ہے. جو آرمی چیف نے بھی انکوائری آرڈر کی ہے وہ انہوں نے رینجرز کے حوالے سے آرڈر کی ہے. جو اصل انکوائری ہے وہ صوبائی حکومت کر سکتی ہے, وہ نہ وفاقی حکومت کر سکتی ہے نہ کوئی اور ادارہ کر سکتا ہے. اور وہ جو میننگ فل انکوائری ہے وہ جوڈیشل انکوائری ہے. تو اس سے میں بات میں کر رہا ہوں صوبائی حکومت سے بھی اور رینجر سے بھی, کیونکہ اگر ایک ادارے کے خلاف الزام ہے اور وہی ادارہ اس پہ انکوائری کرے گا وہ میننگ فل انکوائری تو نہیں ہو سکتی. یہ بڑی اچھی بات کی آپ نے کہ ایک ہائی کورٹ کا کوئی جج وغیرہ جو ہے وہ اس کے اوپر انکوائری کر کے رپورٹ دے. یہ آپ کا مطلب؟ میرا یہی مطلب ہے اور میں اس سلسلے میں دونوں اطراف بات کر رہا ہوں. شہزاد صاحب نے بڑا صاف اپنا موقف بتایا تھا. وزیر اعظم, وزیر داخلہ, آرمی چیف, ڈی جی رینجر سبھی اس واقعے پر ایکشن میں ہیں مگر کراچی آپریشن کا کپتان خاموش ہے. جس نے جوڈیشل انکوائری کا حکم دینا ہے وہ اب تک خاموش ہے. پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری بول چکے, پارٹی کے دوسرے رہنما اس حوالے سے سوشل میڈیا پر ٹویٹ کر چکے, مگر قائم علی شاہ صاحب کا موقف سامنے نہیں آیا. ہم اپنے پروگرام میں بار بار یہ معاملہ اٹھا چکے ہیں کہ کراچی آپریشن درست ہے, اسے جاری رہنا چاہیے. اس سے کراچی کے شہریوں کو امن ملا ہے, ٹارگٹ کلنگ میں کمی آئی ہے, مگر آفتاب احمد کا واقعہ اس آپریشن کو داغدار نہ کرے. اس کی بھرپور کوشش کی جانی چاہیے, اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے. ایسا نہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ ماضی میں ایسا ہی رویہ اختیار کرتے رہے ہوں. 2 مئی کو کراچی ایئرپورٹ پر پی آئی اے ملازمین کے احتجاج میں گولیاں چلنے سے 2 ملازمین مارے گئے تو وزیر اعلیٰ سید قائم علی شاہ نے نہ صرف اس واقعے کی پولیس انکوائری کا حکم دیا بلکہ سندھ اسمبلی میں ایئرپورٹ واقعے کی جوڈیشل انکوائری کی بھی پیشکش کی تھی. انویسٹیگیشن ہماری پولیس بھی کر رہی ہے. اگر ان پر اعتماد نہیں ہے ان کا تو ہم ان سے پھر پوچھیں گے کہ آپ چاہتے ہیں جوڈیشل انکوائری, تو ہم ایک دم وہ پھر چیف جسٹس جس کو چاہے ان کو اپائنٹ کر دے تو ہم اس میں رکنا نہیں بنیں گے. اس وقت بھی کہہ رہے تھے کہ جوڈیشل انکوائری چاہتے ہیں تو ہم اس کے لیے لکھ دیں گے, پھر چیف جسٹس جس کو چاہے اپوائنٹ کر دیں. اس وقت تو وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ بھرپور ایکشن میں نظر آئے, مگر اب آفتاب احمد کی ہلاکت کو آج 7 دن ہو گئے ہیں اور وزیر اعلیٰ سندھ کی طرف سے مکمل خاموشی. ایسا کیوں ہے, معاملہ کیا ہے, بات کریں گے وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر مرزا وہاب سے. آپ ایڈوائزر ٹو سی ایم اور لیگل افیئرز. مرزا وہاب, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کیا وجہ ہے وزیر اعظم چوئی صاحب, آج انصار عباسی صاحب کی رپورٹ ہے کہ ڈی جی رینجرز نے بھی اس حوالے سے کہا ہے, کیوں قائم علی شاہ صاحب اس واقعے پر خاموش اور کچھ نہیں کہہ رہے یا پھر انکوائری کا نہیں کہہ رہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاذب, میں تھوڑا ٹائم لائن کے ساتھ چلنا چاہوں گا آپ کے ساتھ. یہ جو انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا تھا آفتاب احمد صاحب کا, یہ 3 مئی کو صبح 7:30 بجے ہوا.
3 मई की दोपहर 12-12:15 बजे डीजी रेंजर साहब की सीएम साहब से मुलाकात हुई। उस मुलाकात के अंदर इस इशू के ऊपर भी गुफ्त शनीद हुई और सीएम साहब ने जब इसे मालूमात ली तो डीजी रेंजर साहब ने उनको ये एश्योरेंस दी कि इस मामले की इन्वेस्टिगेशन उन्होंने खुद ऑर्डर कर दी है। इस मामले को इन्वेस्टिगेट करने के बाद जिस किसी ने भी इसमें गलतियां की होंगी, इलीगैलिटीज़ की होंगी, अनलॉफुल एक्ट लिया होगा, उसके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। उस एश्योरेंस के बाद अगर आप याद करें कि 3 मई की रात 10 बजे फारूक सत्तार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने 5 लोगों से ये रिक्वेस्ट की कि इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। उनमें 3 जो हजरात थे वो आर्मी चीफ, कोर कमांडर साहब और डीजी रेंजर्स थे और चौथे और 5वें वजीर आजम साहब और वजीर दाखिला साहब थे। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अगर आप याद करें 4 मई की सुबह ISPR की प्रेस रिलीज आई जिसके अंदर आर्मी चीफ ने भी इस बात का नोटिस ले लिया और इंक्वायरी ऑर्डर कर दी गई। कहीं पर भी इस बात को नहीं कहा गया कि इंक्वायरी वजीर आला साहब ऑर्डर करें। क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि अगर इन डिटेंशन, इन कस्टडी किसी की मौत हुई है, उस मौत के जो फैक्टर्स थे उनको इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और जिस इदारे की कस्टडी में वो इंसिडेंट हुआ है, जब वो इदारा खुद उसकी इन्वेस्टिगेशन करने को तैयार है, जब इस बात की वो कमिटमेंट देता है कि इन्वेस्टिगेशन साफ और शफाफ होगी और जिन किसी ने भी उसके अंदर कानून की पामाली की हो या कोई और हथकंडा इस्तेमाल किया उसके खिलाफ सजा दी जाएगी। यही कॉन्फिडेंस डॉक्टर आसिम के केस में सिंध हुकूमत ने क्यों नहीं दिखाया? उस वक्त तो रेंजर्स का वकील एक बात कहता, पुलिस दूसरी बात कहती थी। अगर इतना भरोसा था तो डॉक्टर आसिम का जब केस हो रहा था और जो चार्जशीट किया गया था उस वक्त ये कॉन्फिडेंस क्यों नहीं दिखाया सिंध हुकूमत ने? देखिए, डॉक्टर आसिम का केस और ये केस में 2 डिफरेंट फैक्टर्स हैं। हमने डॉक्टर आसिम के केस को कहीं पर भी पॉलिटिकल बेसिस पे हैंडल करने की कोशिश नहीं की है। वो एक लीगल मसला है, कोर्ट में सब जुडिस है, प्रोसिक्यूशन अपने हिसाब से चल रही है, पुलिस ने अपनी रेंजर्स के वकील मुसलसल सिंध पुलिस पर इल्जाम लगाते रहे। सिंध पुलिस सिंध हुकूमत को रिपोर्ट करती है और कायम मलिशिया साहब की पोजीशन बड़ी क्लियर थी। उस वक्त तो एक बाकायदा तौर पर रेजिस्टेंस नजर आई थी ना। इस मामले में इतना ट्रस्ट है तो उस मामले में क्यों नहीं था? मैं इस ट्रस्ट को नहीं क्वेश्चन कर रहा, बट उस ट्रस्ट को क्वेश्चन कर रहा हूं जो नहीं था उस वक्त। मिस ट्रस्ट को क्वेश्चन कर रहा हूं। नहीं शाजिब साहब, अगेन बड़े एहतराम के साथ मैं आपकी इस बात से डिसएग्री करता हूं। देखिए, इन्वेस्टिगेशन करना पुलिस का काम है, पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन की। प्रोसिक्यूटर अपॉइंट करना होम डिपार्टमेंट का काम है, वो प्रोसिक्यूटर अपॉइंट हो गया। मामला कोर्ट में सब जुडिस है। उस मामले को आप इस मामले के साथ कैसे जोड़ सकते हैं? इस मामले में सिंध हुकूमत को मुकम्मल एतमाद है रेंजर्स पर, क्योंकि चौंसार साहब ने बड़ा क्लियर कहा कि इल्जाम भी उन पर है तो तहकीकात ठीक नहीं, जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए। आपको पूरा एतमाद है कि अगर रेंजर्स ही तहकीकात कर रही है सही तरीके से तहकीकात कर लेगी, अगर रेंजर्स की ही तहवील में मारे गए आफ्ताब अहमद साहब? देखिए, चौधरी निसार साहब की बात को तो मैं यहाँ सीरियसली नहीं लूंगा। वो आते हैं, बात करते हैं, फिर चले जाते हैं। उनके पार्ट पे वो एक इस तरह के कैरेक्टर हैं जो कि सिर्फ बातें करते हैं बट अमली तौर पे कोई काम नहीं किया जाता। वो स्टेटमेंट देते हैं बट फॉलो अप नहीं करते। हम मीडिया में सुन रहे हैं कि वो गुफ्तशनीद कर रहे हैं सिंध गवर्नमेंट के साथ। मैंने अभी होम डिपार्टमेंट से आपके पास टीवी पे आने से पहले कंफर्म किया कि क्या कोई इंटीरियर मिनिस्ट्री से लेटर आया है इंक्वायरी के लिए, जुडिशियल कमीशन के लिए, रिक्वेस्ट के लिए? इस तरह की कोई चीज नहीं आई है। देखिए, बात असल सिंपल चीज ये बड़ी अहम बात आपने की। आप कह रहे हैं मुर्जा साहब, ये बड़ी अहम बात आपने की। आपने कहा कि चौंसार साहब का उस दिन का जो इंटरव्यू का क्लिप है जो हमने दिखाया, उसके बाद वफाकी वजारत दाखिला की तरफ से कोई राबता, कोई ऐसी बात नहीं की गई है आफ्ताब अहमद की किलिंग के हवाले से। सिंध हुकूमत के साथ कोई राबता नहीं है वफाकी वजारत दाखिला की तरफ से। जी मेरी आखिरी बात जो है होम सेक्रेटरी साहब से रात को 9:30 बजे हुई थी, कोई आधे घंटे पहले, और उस बात के अंदर उन्होंने इस तरह की कोई अंदिया नहीं दिया कि या तो इंटीरियर मिनिस्ट्री ने कांटेक्ट किया हो होम डिपार्टमेंट से या कोई लेटर लिखा हो। और कोई बात नहीं की जाती। सियासी स्टेटमेंट दे दिया, अहम बात है, नहीं करते। अहम बात कर रहे हैं आप, मगर साथ में फिर ये भी बता दीजिए कि कैसा वाकया, पहली बार नहीं हुआ है ये एक ऐसा वाकया जिस पर बिलावल भुट्टो जरदारी भी ट्वीट करें कि ये अनएक्सेप्टेबल है, कस्टोडियल किलिंग या कस्टोडियल डेथ इस तरीके से हो जाए, उस पर कायम मलिक शाह साहब खामोश क्यों हैं? बतौर कप्तान ऑपरेशन के आमतौर पर बड़ा बोलते रहे हैं, वोकल रहे हैं मुख्तलिफ मामला पर, डॉक्टर आसिम के केस में दूसरे के, खामोश क्यों है मुकम्मल तौर पर? शाजिब साहब, मैंने तो आपको टाइमलाइन दी कि 7:30 बजे का इंसिडेंट है। अगले 4 घंटों के अंदर उनकी मुलाकात हो गई डीजी रेंजर से।
جب جس ادارے کے سربراہ جس کی کسٹڈی میں وہ انسیڈنٹ ہوا ہے وہ خود کہتا ہے برملا کہ ہم اس انسیڈنٹ کی انویسٹیگیشن کریں گے، آئین و قانون کے حساب سے کریں گے، اور اگر کوئی ٹارچر کا عنصر پایا گیا تو ہم ان لوگوں کے خلاف کڑی سے کڑی چارہ جوئی کریں گے. اور چیف منسٹر صاحب کیا کر سکتے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں کہ ہم الزام تراشنا شروع کر دیں؟ We are talking about institutions here, Shadib Sahab. We are talking about institutions. The chief minister is a responsible man. He is not like the interior minister who will come and say things and not do anything. چیف منسٹر تک پی آئی اے کے جو 2 امپلائیز مارے گئے تھے فائرنگ میں، ان کی تحقیقات کا نتیجہ پہنچ گیا چیف منسٹر تک، شیئر کر سکتے ہیں آپ کیا ہوا تھا ان کے ساتھ؟ شادب صاحب میں اس کو فالو اپ کر کے آپ کو بتا دوں گا. میں اس وقت کمپلیٹلی اس کے اوپر فیکٹس کے ساتھ اپ ٹو ڈیٹ نہیں ہوں. میں کوئی غلط سٹیٹمنٹ نہیں دینا چاہوں گا اس وقت پوری قوم کے. بہت شکریہ مرتضیٰ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. وفاقی وزارت داخلہ نے کوئی کانٹیکٹ نہیں. منسٹر صاحب اس بات سے مطمئن ہے کیونکہ ڈی جی رینجرز نے خود نے اس حوالے سے کانفیڈنس میں لیا تھا. عام بات ہے، دیکھتے ہیں کہ یہ تحقیقات کس حد تک جاتی ہیں. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، مزید خبروں پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اور اب بات کریں گے ایسی سندھ کی جس کا حصہ پاکستان کی آبادی میں زیادہ ہے. سماجی اور فلاحی کام ہوں، معاشی اور اقتصادی معاملات ہوں یا پھر سیاسی میدان، جہاں جہاں جس شعبے میں خواتین کو موقع ملا ہے انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے. لیکن سیاسی کردار ادا کرنا شاید اب خواتین کے لیے مشکل ہو جائے. کم از کم حالات تو یہی بتا رہے ہیں، اور ایسا ہوا تو بہت افسوسناک ہوگا. اور جس وجہ سے ایسا ہوگا وہ شاید کسی سیاسی جماعت کی ناکامی نہ ہو، اس کے ذمہ دار صرف اور صرف شاید کسی سیاسی جماعت کے کارکنوں کو نہ کہا جا سکے، بلکہ وہ ہمیں بطور معاشرہ ایکسپوز کرتا ہے. کیونکہ اب ہم ایسے مقام پر آ پہنچے ہیں، جمہوریت کو ایسا دھچکا لگا ہے کہ ہم پیچھے نہیں بلکہ بہت پیچھے جاتے نظر آ رہے ہیں. آج پشاور میں تحریک انصاف کے جلسے میں خاتون کا شرکت کے لیے آنا، جلسے کے ہجوم کا ان کے ساتھ بدسلوکی کرنا، آوازیں کسنا، دھکے دینا، گرتے پڑتے بچ بچاؤ کے بعد خاتون کا بمشکل ہجوم سے باہر نکلنا کیا بتا رہا ہے؟ آج ایسا پہلی بار نہیں ہوا ہے. تحریک انصاف کے جلسے میں بدنظمی اور خواتین کے ساتھ نازیبہ برتاؤ مسلسل دیکھنے کو مل رہا ہے. یہ وہی پاکستان تحریک انصاف ہے جس کے جلسوں میں خواتین جوش و خروش سے شریک ہوتی تھی، اور اس کا کریڈٹ پاکستان تحریک انصاف کو جاتا ہے کہ خواتین کی موجودگی سے ان کے جلسوں کا رنگ بدل جاتا تھا. لیکن اب ایسا نہیں ہے. جلسے میں شریک خواتین کے ساتھ بدسلوکی کے مسلسل پیش آنے والے واقعات پر تحریک انصاف یہ کہتے کہ یہ مخالفین کی سازش ہے. آج کے واقعے پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نعیم الحق سے جب سوال کیا گیا تو انہوں نے کیا کہا، آپ کو سنواتے ہیں. یہ واضح ہو گیا کہ گروپ بھیجا گیا ہے. اب میں ان خاتون کے متعلق آپ کو ٹیلی فون پہ بتانا مناسب نہیں سمجھتا، مگر ہمیں تمام باتیں ان کے متعلق پتہ چل چکی ہیں جو انشاءاللہ آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا. اور یہ ہمارے جلسوں پر ناکام کرنے کی ایک اور کوشش ہے جو اب ساری دنیا کو نظر آ گیا. اتنے بھڑکیلے لباس پہن کر آپ خود دیکھیں وہاں پر کیا ہو رہا ہے. بڑی اہم بات ہے کہ کسی خاتون کے کپڑے ایک لائسنس دیتے ہیں، اور وہ کپڑے کیا ایسے تھے اور جیسے بھی تھے کہ کوئی لائسنس دیتے ہیں کسی کو کہ اس کے ساتھ بدسلوکی کی جا سکے. یہ پاکستان تحریک انصاف نے لاہور کے جلسے میں یہ الزام لگایا کہ لڑکے بھیجے تھے نون لیگ نے تاکہ وہ خواتین کے ساتھ بدسلوکی کر سکیں. آج یہ الزام ہے کہ خاتون بھیجی تھی تاکہ لڑکے ان کے ساتھ بدسلوکی کر سکیں. تحریک انصاف کی جانب سے واقعے کی مذمت تک نہیں کی گئی، اور خان صاحب نے بھی اپنی تقریر میں نہیں کہی. البتہ واقعے پر سوالات ضرور اٹھائے گئے. خاتون وقت سے پہلے کیوں آئیں؟ کس کے بھیجنے پر آئیں؟ بھڑکیلے کپڑے کیوں پہنے ہوئے تھے؟ ہم تو وہ دیکھ رہے ہیں جو کیمرے کی آنکھ سے عکس بند کیا گیا. حقیقت کیا ہے؟ تحقیقات ہونی چاہیے. 24 اپریل کو اسلام آباد کے جلسے میں موجود کچھ نوجوان خواتین کو مسلسل تنگ کرتے رہے. انتظامیہ تک شکایت پہنچی، بدتمیزی بڑھتی چلی گئی، بات دھکم پیر سے مار پیٹ تک پہنچ گئی، یہاں تک کہ خواتین کو بچانے کے لیے پولیس کو لاٹھی چارج کرنا پڑا. 1 مئی کو بھی لاہور کے جلسے میں موجود لوگ بے قابو ہو گئے. دھکم پیل اور بدتمیزی اس حد تک بڑھی کہ 2 خواتین زخمی ہو گئی، اور اس واقعے سے محض کسی ایک جماعت پر انگلی نہیں اٹھتی، بطور سوسائٹی ہم سب پر انگلی اٹھتی ہے. خواتین سے بدتمیزی کے حالیہ اور گزشتہ تمام واقعات تمام سیاسی اور جمہوری تحریکوں اور جلسوں کو متاثر کر رہے ہیں. ہم جمہوریت کی بات تو کر رہے ہیں لیکن حقیقت میں ہم پستی کی طرف جا رہے ہیں. کہا جاتا ہے کہ دنیا میں کوئی قوم اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتی جب تک اس قوم کے مردوں کے ساتھ ساتھ عورتیں بھی آگے نہ بڑھیں. سوال یہ اٹھتا ہے
اور بار بار اٹھتا ہے کہ ایسے واقعات جب خواتین کے حوصلے پست کریں گے، وہ خود کو غیر محفوظ محسوس کریں گی، تو جمہوری نظام کی مضبوطی میں اپنا کردار کیسے ادا کریں گی؟ اسی اہم موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سوشل ایکٹیوسٹ، تجزیہ کار ماروی سرمد صاحبہ۔ ماروی سرمد صاحبہ بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ بطور ایسی خاتون جو آواز اٹھاتی ہیں، آواز رکھتی ہیں، آپ کس طرح دیکھتی ہیں ایک خاتون کی غلطی سیاسی جماعت کی غلطی ہے، اس کے کارکنوں کی غلطی ہے، یا بطور سوسائٹی ہم سب ایکسپوز ہوتے ہیں، ہم سب کا کیا دھرا ہے جو دنیا نے آج دیکھ رہی ہے پچھلے 3-4 واقعات میں؟ بہت بہت شکریہ شاہزیب صاحب، بہت اہم آپ نے موضوع چھیڑا ہے۔ دیکھیے، اول تو یہ ہمارا پورا سوسائٹل مسئلہ ہے ایک، جہاں پر خواتین کو پبلک سپیس میں ایکسیپٹ کرنا ذرا تھوڑا سا مشکل ہے ابھی بھی، جو کہ ایک نہایت شرمناک بات ہے۔ لیکن میں آپ کی توجہ اس پہ بھی دلانا چاہوں گی کہ پی ٹی آئی کے جلسے تو کافی عرصے سے ہو رہے ہیں نا۔ 2011 میں جو پہلا جلسہ ہوا تھا، اس کے بعد سے اب تک ان کا سفر جو ہے وہ جلسوں اور دھرنوں پر ہی مبنی رہا ہے۔ دھرنوں میں بھی ہمیں ایسی صورتحال دیکھنے میں نہیں ملی، حالانکہ وہاں پر دوسری پارٹیوں نے بہت اعتراض کیا تھا کہ جی خواتین شاید خوش ہیں، ایک تو ایک خوش پوش اور خوش خاتون جو ہے وہ لگتا ہے کہ اس معاشرے کے لیے سب سے بڑا تھریٹ ہے۔ تو اس وقت بھی ہم نے خواتین کو دیکھا، وہ وہاں پر تھیں اور محفوظ ہی تھیں۔ یہ اچانک پچھلے 2-3 جلسوں سے یہ شروع ہوا کہ ایک کیونکہ ان کے جو پی ٹی آئی کے انفارچونیٹلی فالوورز ہیں، ان کا ایک عمومی رویہ ایسا ہے، جو ان کی شہرت ایسی ہے کہ لگتا ہے کہ وہ بہت ہی ایک تو بد تہذیب اور وہ تمام چیزیں ان کے ریسپانسز میں سوشل میڈیا میں نظر آتی ہیں۔ تو اس بات کو استعمال کرنا بھی دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے لیے میں سمجھتی ہوں بہت آسان ہے کہ اگر یہ کہا جائے گا بد تہذیبی ہوئی اور پی ٹی آئی کے جلسے میں ہوئی تو اس پر یقین کرنا بھی آسان ہوگا۔ لیکن اس چیز کو ایکسپلائٹ کرنا میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے، اور وہ بھی خواتین کے مسئلے پر۔ دیکھیے، اس طرح سے آپ آج تو پی ٹی آئی کو ہم برا بھلا کہہ دیں گے، لیکن ان دا لانگر رن کیا ہو رہا ہے کہ خواتین کی پولیٹیکل پروسیس کے اندر پارٹیسپیشن مشکل ہو جائے گی۔ اب جو خاتون جس کو، اور خاص طور پہ آپ خیبر پختونخوا کا ذہن میں رکھیے خاکہ، کہ جہاں پر خواتین کو ووٹ دینے کے لیے بھی گھر سے باہر نکلنے کی بہت سے علاقوں میں اجازت نہیں ملتی ہے، تو اگر خواتین کے حوالے سے اس قسم کی باتیں آئیں گی تو پھر اگلا الیکشن میں کس طرح سے، مطلب ووٹ دینے کے لیے بھی کیسے نکل پائیں گی جب وہ اتنے سے پولیٹیکل پروسیس میں نہیں نکلتی۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کا جو سیاسی جماعتیں اس کا استعمال کر رہی ہیں، وہ ایک مجھے بہت پریشان کن صورتحال لگ رہی ہے کہ ہمیں اس کو اس قدر آؤٹ آف پروپورشن بلو اپ نہیں کرنا چاہیے۔ اور اب تمام سیاسی جماعتیں، وہ سیاسی جماعت بھی جو اپنی ود ان دیئر اون پارٹی وہ اپنی خواتین کو اتنی سپیس نہیں دیتی ہے، ان کے ہاں ڈیسیژن میکنگ کے اندر خواتین نظر نہیں آتی ہیں، وہ بھی بڑھ چڑھ کر بول رہی ہیں اس کے اوپر۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ اس قصے کو یہ رنگ نہ دیا جائے کہ تمام خواتین خائف ہو جائیں اور معاشرہ خائف ہو جائے کہ خواتین کو وہاں پہ جانے نہیں جائیں۔ اب آپ نون لیگ کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، نون لیگ کی طرف سے ظاہر ہے خواتین نے آ کر اس پر بڑا کرٹیسزم کیا ہے، اور آپ درست کہہ رہی ہیں کہ نون لیگ کا کوئی بہت زبردست قسم کا ٹریک ریکارڈ نہیں ہے کہ خواتین کی باقاعدہ طور پر ڈیسیشن میکنگ پروسیس میں ایک کردار نظر آتا ہو، اور ان کی طرف سے اس قسم کی تنقید بہرحال ہو رہی ہے۔ یہ بتائیے گا پھر اس قسم کے واقعات کو روکنے کے لیے کیا کیا جائے، اور یہ جسٹیفیکیشن کس حد تک آپ اس سے مطمئن ہے کہ وہ کس قسم کے کپڑے پہن کے اور مردوں کے بیچ میں آ گئیں؟ یہ جو معاملہ ہے یہ اس پر کیا کامنٹ کریں گی، اور مسلسل خواتین کی پارٹیسپیشن رہے اس کے لیے کیا کیا جانا چاہیے؟ جی شاہزیب، یہ بہت ہی غیر ذمہ دارانہ ان کا سٹینس آیا ہے، جس کی میں شدید مذمت کرنا چاہتی ہوں آپ کے پلیٹ فارم کو استعمال کر کے۔ دیکھیے، یہ تو ہم دہائیوں سے سن رہے ہیں کہ اگر خاتون کا اگر کسی کا خدا نخواستہ ریپ ہو گیا ہے یا وہ ہیریس ہو گئی ہے تو اس نے لازماً اس کی اپنی غلطی ہوگی، اس نے کپڑے بھڑکیلے، اب جیسے آج ان کی نعیم الحق صاحب کی میں ان کی بہت رسپیکٹ کرتی ہوں، مگر نعیم صاحب آپ نے بھڑکیلے اس کی، میں تو شاہزیب خانزادہ صاحب آپ کے پروگرام میں ایک بھڑکیلے رنگوں کی ساڑی پہن کے صرف اس لیے آئی ہوں تاکہ آپ سے میں پوچھوں کہ کیا میری ساڑی آپ کو یہ حق دیتی ہے کہ آپ مجھے ہیرس کرنے لگے؟ اگر آپ کو یہ حق نہیں دیتی تو پی ٹی آئی کے سپورٹرز کو یہ حق کیسے دے دیا اینی کی ساڑی نے؟ اور وہ تو پی ٹی آئی ہی کے کلرز کی ساڑی پہن کر آئی تھی، تو کیسا بھڑکیلا پن؟ مطلب اگر آپ وہ سکارف لیتے ہیں تو وہ بھڑکیلا نہیں ہے، اگر وہ ایک عورت کے جسم پر چلا جاتا ہے ساڑی بن کے تو وہ بھڑکیلا ہو گیا۔ اور یہ بڑا خطرناک رویہ ہے، وہ اپنے ہی کارکنوں میں یہ کوٹ کوٹ کر ان کے دماغوں میں بھر رہے ہیں کہ اگر
اگر خاتون ایک خاص قسم کے کنفارمسٹ ایٹیٹیوڈ کے ساتھ آئے گی تو پھر تو وہ قابل عزت ہے، ورنہ یہی کرو جو کیا ہے. یہ انتہائی میرا خیال ہے کہ اس کو ڈسکریج کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ ماروی سربز اس حوالے سے ہمیں دے رہی تھی. اور اہم بات یہ ہے کہ سچویشن کو ایکسپلائٹ نہ کیا جائے. جو ماروی کی طرف سے بات کی گئی کہ دوسری جماعتیں ہیں کہ خواتین ہی آگے آ کے اس کو ایکسپلائٹ کر رہی ہوں صرف اس لیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جلسے میں یہ ہوا ہے. یہ اوور آل خواتین کی پارٹیسپیشن کے لیے بڑا نقصان دہ ہوگا. اس کا سدباب کیا جائے، مل کر کیا جائے، بہت زیادہ لازمی ہے. کیونکہ جیسا ہم پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ بطور سوسائٹی ریفلیکٹ کرتا ہے ہمارے اوپر. پی ٹی آئی کی ذمہ داری بہرحال ہے اپنے جلسوں میں انتظامات بہتر کرنے کی، خواتین کی پارٹیسپیشن اور ان کے ساتھ صحیح سلوک کو یقینی بنانے کی، مگر دوسری جماعتیں اس کو ایکسپلائٹ نہ کریں. یہ بھی بہت زیادہ اہم ہے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، اس کے بعد ایک اور اہم خبر کی بات کریں گے. ایک بریک کے بعد دوبارہ خوش آمدید ناظرین. وزیر اعظم پارلیمنٹ میں آئیں گے یا نہیں؟ اپنے اوپر لگے ہوئے یا اپنے خاندان پر لگے ہوئے پاناما لیکس کے بعد جو سوالات اٹھے ہیں اور جو الزامات لگے ہیں ان کا جواب دیں گے یا نہیں؟ اخبارات میں خبر چھپی کہ وزیر اعظم اور اتحادیوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں جا کر اس حوالے سے اپنا ثبوت نہیں رکھیں گے، دفاع نہیں کریں گے. اور بعد میں خبر آئی کہ اپوزیشن نے اس بات پر نیشنل اسمبلی اور سینٹ کے سیشنز کا بائیکاٹ کا فیصلہ کیا ہے کہ جب تک وزیر اعظم آئیں گے نہیں اور اپنا ایکسپلینیشن نہیں دیں گے اس وقت تک یہ اسمبلیوں میں آئیں گے نہیں. اور یہ اکراس دا بورڈ آج اپوزیشن کی طرف سے پیپلز پارٹی، تحریک انصاف، ایم کیو ایم، جماعت اسلامی، کیو لیگ اور عوامی مسلم لیگ نے یہ بائیکاٹ کا اعلان کیا. آج حامد میر صاحب کے شو کیپٹل ٹاک میں محمد زبیر صاحب نے اس حوالے سے کیا کہا، ذرا سنیں. کولیشن پارٹنرز کی میٹنگ کے حوالے سے خبر آئی تھی، وہ اس کا آپ ریفرنس دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل نہیں ہے. میں آج یہاں بالکل برملا آپ کو کہہ رہا ہوں کہ وہ اسمبلی میں آئیں گے اور اسمبلی میں آ کے تمام چیزیں سامنے ان کو جواب دیں گے. اچھا دیں گے، بالکل. یہ بڑی اچھی خبر ہے. لیکن یہ بڑی اچھی خبر دی آپ نے. بہت اچھی خبر ہے. یہ بہت اچھی خبر محمد زبیر صاحب نے دے دی. ابھی تک وزیر اعظم نواز شریف صاحب نے یہ کام نہیں کیا تھا. اب اگر محمد زبیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو اپوزیشن والا معاملہ ہے وہ ایک طرف آئیں گے وزیر اعظم. مشاہد اللہ خان صاحب، سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خان صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. تو پھر اپوزیشن کا جو بائیکاٹ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے وزیر اعظم تیار ہیں اور کیا سارے ثبوت پارلیمنٹ کے سامنے رکھنے کو تیار ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں خانزادہ صاحب یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اپوزیشن اس وقت اپوزیشن برائے اپوزیشن کر رہی ہے. نہ آج انہوں نے جو بائیکاٹ کیا اس کا کوئی جواز ہے. انہیں اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا یہ ان کا جمہوری رویہ ہے. بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے تو پہلے دن جو بات کہنی تھی کہہ دی. وہ پارلیمنٹ میں آئیں گے بھی تو اس سے مختلف بات تو نہیں کہیں گے نا. پرائم منسٹر نے اپنے اثاثے ہر سال شو کرتے ہیں، وہ آلریڈی موجود ہیں. پرائم منسٹر کا نام پاناما لیک میں نہیں ہے، ان کے 2 بچوں کا ہے. اس کے ساتھ ہی اب تو 600 کچھ 50 لوگوں کا نام جو ہے اس میں موجود ہے. اچھا، سب سے زیادہ جو نام ہے پرائم منسٹر کا نہیں ہے، کسی منسٹر کا نہیں ہے، کسی پارٹی کے عہدیدار کا نہیں ہے. اگر نام موجود ہیں تو اپوزیشن پارٹیوں کے ہیں. پھر ان میں اپوزیشن پارٹیوں کی جو ہسٹری ہے وہ اتنی خوفناک ہے کہ جنہوں نے اس ملک میں ننگی کرپشن کی. آج وہ نواز شریف سے کہ جس کے 8 سالہ دور میں ایک کرپشن کا کیس نہیں ہے، اس پہ کرپشن کا الزام اس لیے لگا رہے ہیں کہ وہ آئندہ الیکشن وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے وہ ریوائیو ہو جائیں گے. ایسے ہوگا نہیں، کیونکہ میاں نواز شریف کو لوگ جانتے ہیں. اس اپوزیشن میں وہ لوگ بھی ہیں جنہوں نے دھرنے کے وقت جب آپ نے اجلاس بلایا آپ کے ساتھ کھڑے پیپلز پارٹی ایم کیو ایم، وہ بھی آج بائیکاٹ پر چلے گئے اور آپ کہہ رہے ہیں انریزنیبل ہے. پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے تو وزیر اعظم کا قد بنتا ہے، پارلیمنٹ مضبوط ہوتی ہے. اور نئی بات کیوں نہیں کریں گے؟ آگے ثبوت رکھیں اپنے بچوں کے اور سارے کے سارے معاملہ اور اپنے آپ کو کلین کریں. جوڈیشل کمیشن کی نوبت نہ آئے یا پھر آگے کا معاملہ جوڈیشل کمیشن دیکھیں. یہ کیوں نہیں کریں گے وزیر اعظم؟ اس میں حرج کیا ہے؟ دیکھیں، پارلیمنٹ میں تو وہ ضرور آئیں گے، ماضی میں بھی آتے رہے ہیں. اور نواز شریف صاحب 2/3 میجارٹی کے ساتھ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو آئیں گے، وہ کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ یہ کیا مطالبہ ہے کہ پارلیمنٹ میں آ کے ثبوت پیش کریں؟ پارلیمنٹ کوئی ایسا فورم ہے؟ جب انہوں نے ایک کمیشن بنا دیا اپوزیشن کے کہنے پہ تو فیصلہ تو کمیشن کرے گا نا، عدالت کرے گی. پارلیمنٹ کوئی عدالت تو نہیں ہے نا. تو یہ مطالبہ اس لیے کیا جا رہا. اچھا، میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ یہ مطالبہ کر رہے ہیں
मुतालबा करने से पहले अपने दाएं बाएं जो ATM मशीनें उनकी खड़ी हुई हैं उनको तो दूर करें पहले। खान साहब ये एतराज है कि अपने गिरेबानों में झांके। खान साहब ये एतराज आपका दुरुस्त है कि इमरान खान साहब पर जाहिर है वो राइट लेफ्ट पर अलीम खान और जहांगीर तरीन के हवाले से जो तनकीद होती है, ये एतराज आपका दुरुस्त, मगर मतलब जितने कन्विंस्ड आप हैं और जिस तरीके से आप आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि आज तक बरतानवी वजीर आजम की मिसाल दी जा रही थी पाकिस्तान के वजीर आजम के कि वो करो जो बरतानवी वजीर आजम ने किया। आप जितने कन्विंस्ड, ऐसा लग रहा है कि बरतानवी वजीर आजम को जाके मिसाल देनी चाहिए, तुमने ये क्यों किया, वो करो जो वजीर आजम नवाज शरीफ कर रहे हैं, क्यों जाए पार्लियामेंट में जुडिशल कमीशन बनाओ। नहीं, मैं तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे ज्यादा आगे बढ़ के यानी कि अपने आप को पेश किया है। यूके के प्राइम मिनिस्टर ने अपने आप को मतलब अदालत के सामने पेश नहीं किया और उनका डायरेक्टली नाम है, नवाज शरीफ साहब का नाम नहीं है। नवाज शरीफ के 2 बच्चों का नाम है, साबिक प्राइम मिनिस्टर्स का नाम है, बहुत सारे MNS का नाम है, बहुत सारे बड़े बड़े सियासी लीडरों का नाम है। मुझे एक बात बताएं, एक तो इमरान खान है, दूसरी पीपल पार्टी है। भाई आपने जो TOR बनाए हैं उसमें सुन ले एक जरा सी बात, तो उसमें यह लिखा है कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ, इसका मतलब है कि किसी और का नाम भी जो प्राइम मिनिस्टर माजी। अच्छा, दूसरी बात यह है मेरे भाई, अपना खानजादा साहब हम कह रहे हैं कि जिन्होंने कर्जे माफ कराए उनसे भी पूछें, जिन्होंने किकबैक्स और कमीशनें लिए उनसे भी पूछें, कमीशन बनाने का मुतालबा करते हैं वो लोग। एक इशू है, देखिए इसमें एक इशू है, आप कह रहे हैं कि वजीर आजम का नाम नहीं है। वजीर आजम नवाज शरीफ हेड ऑफ फैमिली है, इसलिए फेस ऑफ फैमिली है। वजीर आजम नवाज शरीफ हेड ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, इसलिए फेस ऑफ पाकिस्तान है। तो सर उनका तो सबसे पहले लाजमी है ना, इसमें क्या शक है कि उन्हें सबसे पहले अगर पार्लियामेंट में आके अपना नाम क्लियर करते हैं, इसमें क्या हर्ज है? देखिए उन्होंने तो पहले दिन कर दिया कि मेरे बच्चे जो हैं वो हर लीगल फोरम में अपने आप को डिफेंड करने के लिए तैयार हैं। अब मुझे एक बात बताएं कि इससे ज्यादा प्राइम मिनिस्टर क्या कर सकते हैं। मैं तो ये बात कह रहा हूं कि प्राइम मिनिस्टर तो आएंगे, वो कमीशन भी बना चुके हैं और उन लोगों के कहने पे कमीशन बनाया जिन्होंने कमीशनें खाई हैं वहां पे। मैं तो आपसे मेरे भाई ये कहना चाहता हूं कि प्राइम मिनिस्टर जो कह चुके हैं उससे ज्यादा उनके पास कहने के लिए कुछ है नहीं। बहुत शुक्रिया खान साहब, बहुत शुक्रिया। मुशाहिदुल्लाह खान साहब कह रहे थे कि आजम ने कह दिया अगर आएंगे और जरूर आएंगे पार्लियामेंट में, मगर इससे ज्यादा बात नहीं करेंगे, फैसला जुडिशल कमीशन नहीं करना है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। एक अहम वाकया 16 साल बच्ची के साथ जो हुआ, जिस तरह से जिंदा जला दिया गया, उसके हवाले से हमने आपको तफसीली बताया था। कुछ मजीद तफसीलात हैं, उसकी मां का मौकफ है क्या है, आपके सामने रखेंगे ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में बात करेंगे एबटाबाद में पेश आने वाले अंदोनाक वाकये की। ऐसा वाकया जिसने पूरे पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया था। 28 और 29 अप्रैल की दरमियानी शब एबटाबाद में जिरगे के हुक्म पर जिंदा जलाई जाने वाली अनबरीन के घर वालों पर क्या बीती। अब इस वाकये से जुड़े एक अहम किरदार की बातचीत सामने आई है। अनबरीन की वालदा ने सब बता दिया। अहम बात यह है कि पुलिस ने जिरगा करने वालों के साथ साथ अनबरीन की वालदा को भी FIR में नामजद किया और अब वो CTD की हिरासत में है। हमारे नुमाइंदे अयाज अकबर यूसुफजई ने अमरीन की वालदा शमीम बीबी से बात की है, जिसमें उन्होंने खुद पर बीतने वाले वाक़े को अपनी जबान में बयान किया है। उस रात को सईद और परवेज आए थे, मुझे धमकी दी है जो इसको मदरसे लेके जा रहे हैं हम लोग, तुम बोली तो तुम मार देंगे। और मैं नुमान के डर से मारे भी चुप हो गई और आप भी चुप हो गई। मेरा घर वाला घर नहीं था, जबरदस्ती उठा के ले गए, मेरे को बोलने नहीं दिया, बोले तुम्हें भी मारेंगे, तुम्हारे बच्चे को भी मार देंगे। तो फिर मैं ऐसे चीखे चीखे मारी है, फिर चुप हो गई, दरवाजे से मैं बाहर नहीं निकली। मैं डर गई थी इसलिए नहीं बताया कि मेरा एक ही बच्चा है, तो मैं गरीब हूँ, ये लोग पैसे वाले, इन लोगों के बहुत लंबे आते ना, तो पैसे वाले थे। मैंने बोला मैं गरीब है, मैं क्या करूँ। आपने सुना अमरीन के घर वालों पर क्या बीती। उसकी वालदा ने कुछ बातें तो बता दी, मगर अभी कानून ने फैसला करना है, मजीद हकाइक को सामने लाना है, सच को सामने लाना है और जुर्म को सरजद करने वाले हैवानों को अंजाम तक पहुंचाना है। और हम उम्मीद करते हैं कि हाईएस्ट फोरम तक इंसाफ की कोशिश की जाएगी ताकि ऐसी मिसाल कायम हो कि ऐसे वाकया दोबारा ना हो। आज के प्रोग्राम में इतना ही और अब से कुछ देर बाद आपके सामने फिर हाजिर होंगे 3 मिनट बाद पनामा लीक्स के मजीद इंकिशाफात के साथ आपसे मुलाकात।